معاملہ ہے الیکشن کمیشن کے ممبران کی تقرری کا۔ اپوزیشن لیڈر نے وزیر اعظم کے خط کا جواب دے دیا۔ شہباز شریف نے ممبر الیکشن کمیشن بلوچستان کے لیے شاہ محمود جتوئی، محمد رعوف عطا اور نور منسکن زئی، سندھ کے لیے عبد الرسول میمن، خالد جاوید اور نور الحق قریشی کے نام تجویز کر دی ہیں۔ اپوزیشن لیڈر نے وزیر اعظم کے خط کا جواب دے دیا ہے اور نام بھی تجویز کیے ہیں۔